अस्सलाम वालेकुम जी, IUB न्यूज़ के साथ मैं हूं अतर लाशारी और आज बड़ा कलरफुल और बड़ा खूबसूरत इवेंट हुआ है डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज़्म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर की जानिब से बहावलपुर की और इस खित्ते की सयाहत को फ़रोग़ देने के लिए, यहाँ पर जो हेरिटेज है उसको, आर्ट एंड कल्चर को फ़रोग़ देने के लिए यहाँ पर न सिर्फ ये कि मुल्क भर से सयाह यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर जो है वो नेशनल कैंपिंग फेस्टिवल का इनकाद किया गया है। यहाँ पर खूबसूरत सी म्यूज़िकल नाइट का इनकाद किया गया और जिसमें रूही चोलिस्तान के हमारे खूबसूरत लोगों ने परफॉर्म किया। इस्लामी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने बड़ी खूबसूरत परफॉर्मेंसेस दी। नॉर्वे एम्बेसी के हमारे पास यहाँ पर दोस्त मौजूद हैं, मुकरम तरीन साहब यहाँ पर मौजूद हैं, ज़रा उनसे बात करेंगे। सर फरमाइएगा, आपने बहावलपुर विज़िट किया, रूही चोलिस्तान विज़िट किया, सयाहत के हवाले से पाकिस्तान को कैसा देख रहे हैं और ख़ास तौर पर साउथ पंजाब को? मुझे बहुत पसंद आया। हम जुमेरात को आए थे और कल उच्च शरीफ गए, दरावर फोर्ट, चोलिस्तान, आज बहावलपुर सिटी देखा है। बहुत खूबसूरत, बहुत फ्रेंडली लोग, मेहमान नवाज, बहुत पसंद आया। तो आपको लगता है कि यहाँ पर सयाहत के लिए बड़े खूबसूरत मौक़े मौजूद हैं और सयाहत के लिए खूबसूरत माहौल और एटमॉस्फेयर और पीसफुल एक माहौल मौजूद है? बहुत है, बहुत ज़्यादा। और मतलब टूरिस्ट इंटरनेशनल लेवल पर भी आने चाहिए। यहाँ चोलिस्तान जो है वहाँ फेस्टिवल होते भी है और भी हो सकते हैं, तो यहाँ तो बहुत देखने को है। तो मैं तो रेकमेंड करूँगा बाहर भी ना, बाहर दुनिया में के लोग इधर आएँ एज अ टूरिस्ट। बहुत शुक्रिया। मुकरम तरीन साहब क्या कहेंगे? बड़ी खूबसूरत नाइट अरेंज की गई, म्यूज़िकल नाइट, और ख़ास तौर पर इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर का टूरिज़्म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट डिपार्टमेंट का ये जो इनिशिएटिव है, कैसे देखते हैं? बड़ा अच्छा इन्होंने स्टेप लिया। मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा पोटेंशल है इस खित्ते में टूरिज़म का, और जो हमने आज ये हेरिटेज और कल्चर को के शो देखे, म्यूज़िकल का जो फोक म्यूज़िक है चोलिस्तान का, तो इसको अगर गवर्नमेंट प्रमोट करे और इसके मुख्तलिफ सिटीज़ में और आउट ऑफ कंट्री इसके इवेंट कराए जाएं, तो मेरे ख्याल में इस खित्ते को हम एक अच्छा पोर्ट्रे कर सकते हैं कि पाकिस्तान पुरअमन है। ऐसा नहीं है जो दुनिया दिखा रही है। हम कहते हैं कि आएँ पाकिस्तान देखें, इनके लोग मेहमान नवाज हैं, ये खित्ता पुरअमन है और टूरिस्ट के हवाले से ये पैराडाइज़ है और बहुत कुछ आप यहाँ आपको मिल सकता है। बहुत कुछ यकीनन मिल सकता है। केयर साहब, सर क्या कहेंगे इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर का और ख़ास तौर पर टूरिज़्म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट डिपार्टमेंट का ये जो इनिशिएटिव है, इसको कैसे देखते हैं? आपने बहुत ज़्यादा कुतुब लिखी, आपने बहुत ज़्यादा तहकीक की, रिसर्च की, ख़ास तौर पर विंटर टूरिज़म के हवाले से अगर हम बात करें तो विंटर टूरिज़म के हवाले से साउथ पंजाब को, बहावलपुर को, रूही चोलिस्तान को कैसे देखते हैं? देखें, टूरिज़म के लिए, किसी भी इलाके के लिए 3 चीज़ें बुनियाद होती हैं। एक तो उसकी तारीख़, दूसरे उसकी सकाफ़त, तीसरा उसकी मोहब्बत। तो हम वो तीनों चीज़ें देखते हैं यहाँ पे। इसकी तारीख़ भी है अपनी, इसकी सकाफ़त बहुत ही मुख्तलिफ और बहुत रंगारंग है, इसकी मोहब्बत, फिर इसके खाने। जो भी बहावलपुर के बारे में हम किसी को ना भी बताएं कि टूरिज़म वो गलती से बहावलपुर आ जाए, वो आइंदा ये गलती दोहराता ही रहेगा हमेशा। तो उस बहावलपुर में मैं अपनी जज्बात बयान कर रहा हूँ कि मैं पहली दफ़ा जब आया तो मुझे किसी ने बहावलपुर आने का नहीं कहा था। मुझे लगा कि बहुत अच्छा है, मैं बार बार आया, और जब यूनिवर्सिटी ने डिपार्टमेंट कायम किया तो यानी खुशगवार हैरत हुई कि ये काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था, अब हो रहा है। तो ये सेंटर बन रहा है, ये है भी पाकिस्तान मिड कंट्री टूरिज़म मैं कहता हूँ इसको। तो और सर्दियों की सरमाई सयाहत यहाँ पे है, तो बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, और इसको सिस्टमेटिक तरीके से किया जाए तो ये इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा लोगों का आना जाना होगा यहाँ पे। बहुत ज़्यादा लोगों का आना जाना होगा। यहाँ रूही यार मिलावड़ी है, शाला होवे हरदम सावड़ी है, वन पीसूं लस्सी गावड़ी है, घिन अपने सोने साईं वकुनू। ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था जब उन्होंने अपनी ज़िंदगी के कमोबेश 18 साल इस रूही चोलिस्तान में गुजारे। कहते हैं कि एंकर्स की ज़िंदगी बड़ी नपी तुली होती है और बड़ी सख्त किस्म की होती है कि अपने शेड्यूल से बाहर नहीं निकल पाते। आप टूरिज़म को भी बड़े उससे इश्क करते हैं, क्या कहेंगे बहावलपुर के हवाले से, इस साउथ के हवाले से, और टूरिज़म की प्रमोशन के लिए इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर और डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज़म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट का जो किरदार है, कैसे देखते हैं? टूरिज़म पर जिस तरह उबैद भाई ने बात कही कि पाकिस्तान में, मैं अगर ख़बरों के हवाले से कहूँ, सियासी सूरत हाल में KPK में, सवात में हमने तकरीबकारी देखी, मुल्क में मुख्तलिफ नशे व फराज रहे, लेकिन इस खित्ते में जहाँ सूफिया कराम के छाँव में परवरिश हुई है आप सब की, आपके लहजे की मिठास, आपकी मेहमान नवाजी उसका इज़हार करती है। मैंने ये महसूस किया कि यहाँ कभी भी मैंने कोई ऐसा तल्ख माहौल नहीं देखा, ना यहाँ कोई सियासी फसादात, ना खुदा न खास्ता दहशतगर्दी के कभी वाक़यात हुए, जो साबित करते हैं कि यहाँ के लोगों की क़ुव्वत बर्दाश्त अच्छी है, मेहमान नवाजी रखते हैं
اور اس تہذیب کے تمام تر جو مٹھاس ہے اس کو ابھی پوری طرح سے پاکستان میں روشناس نہیں کرایا گیا. آپ اس ونٹر ٹورزم کے لیے یونیورسٹی کی جو کاوش ہے یہ پروموٹ کرنے کے ساتھ آج کے دور میں آپ میرے سامنے مائک لیے کھڑے ہیں. اب صرف پی ٹی وی کی ضرورت نہیں رہی, پرائیویٹ چینل کی نہیں رہی. آپ کی آواز, آپ کی لہجے میں تاثیر ہے, ہر شخص چینل ہے. جس نے کھڑے ہو کے طاقتور بات کہہ دی, خوبصورت میوزک یہاں کا دکھایا, جیسے یہاں کی دراوڑی میوزک کی آپ نے ایک جھلک دکھائی تھی. آپ کے پاس قوس و قزح کے بہت سے رنگ ہیں, ایک ایک کر کے پاکستان کے سامنے یہ اجاگر کرتے جائیں گے اور یقیناً پذیرائی بھی ملے گی. لیکن اس کے ساتھ میں آپ کو صرف ایک بات یہ کہوں کہ ناردرن ایریاز کے ہمارے دوست کہتے ہیں کہ جی زبیر بھائی ہم مہمان نواز بہت ہیں, لیکن ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ہم کمرشلائز نہ ہو جائیں, کہ کمروں کے کرائے 2000 ہیں تو وہ 10,000 پہ چلے گئے, کھانوں کی قیمتیں بڑھ گئیں, رہائشی سہولتوں میں لوگوں کے رویے تبدیل ہو جائیں. یہ وہ اسٹیج ہے جب ظرف کا اور اپنی شخصیت دکھانے کا بھی وقت آتا ہے کہ ایسے ماحول میں بھی آپ سیاحوں کو سپورٹ کرنے کے لیے پورا علاقہ ان کی مہمان نوازی کے لیے نظر آئے, جو اس علاقے کی تہذیب کا خاصہ ہے. اس خوشبو کو اور آگے پھیلائیے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. میرے ساتھ اس وقت ایک نوجوان موجود ہیں. انہوں نے تقریباً کوئی 1200 کلومیٹر سے زائد کا سفر جو ہے وہ پیدل کیا ہے اور اوکاڑا سے خنجراب چائنا بارڈر تک وہ پیدل گئے ہیں سیاحت کے فروغ کے لیے. عثمان ارشد میرے ساتھ موجود ہیں. بتائیے گا, آپ نے بڑا طویل سفر پیدل کیا, ابھی آج اسلامی یونیورسٹی بھاولپور آئے ہیں اور اس ایونٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں اور یہاں کی ٹورزم کی پروموشن کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ ایونٹ جو ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ایونٹ جو ہے وہ آرگنائز کیا گیا ہے. جیسا کہ کہتے ہیں کہ جب بھی سیاحت کا جو ہے وہ ہمارے ذہن میں آتا ہے تو یہی ہوتا ہے کہ سیاحت جو ہے وہ صرف شمالی علاقہ جات میں ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں باقی یہاں پر بھی جتنے لوگ آئے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا پورا پاکستان جو ہے وہ سیاحت کے حوالے سے جانا جاتا ہے. جیسے کہ اب سردیاں ہیں تو آپ بہت سے شمالی علاقہ جات میں نہیں جا سکتے ہیں, لیکن آپ ان ایریاز میں آ سکتے ہیں, ان ایریاز کو آ کے آپ کور کر سکتے ہیں. ادھر بہت ساری اچھی جگہیں ہیں جن کو آ کے دیکھنا چاہیے. ابھی بھی بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جن کو ایکسپلور نہیں کیا گیا, تو یہ اس کو جو ایکسپلور کرنے کے لیے اور ونٹر سیزن کے لیے انہوں نے جو ہے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے اور CRC نے جو ہے وہ بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے, اور امید ہے کہ یہ مزید ہم اس کو ہے ان علاقوں کی جو ادھر کی چیزیں ہیں, مقامات ہیں, ان کو ہم بہت زیادہ ایکسپلور کریں گے. اور یہ بہت اچھا ایونٹ انہوں نے آرگنائز کیا ہے. بہت شکریہ. یہ یقیناً بہت اچھا ایونٹ ہے اور ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ یہاں پر موجود ہیں جنہوں نے یہ سارا میلہ یہاں پر سجایا. سر کیا کہیں گے, آپ کا ڈپارٹمنٹ ٹورزم اینڈ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ, اس کی یہ یقیناً پہلی میرے خیال میں کاوش ہے کہ نیشنل کیمپنگ فیسٹیول لگا, ملک بھر سے سیاح آئے, نہ صرف ملک سے بلکہ دنیا کے دیگر حصوں سے بھی یہاں پر لوگ یہاں پر آج شرکت کر رہے ہیں. کیسے دیکھتے ہیں کہ ان فیوچر آپ کا ڈپارٹمنٹ مزید چیزوں کو کس طرح آگے لے کر جا رہا ہوگا؟ بالکل اطہر صاحب, یہ ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم اینڈ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ ویژن ہے ہمارے وائس چانسلر انجینئر پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب کا. انجینئر پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب اور ڈین فیکلٹی آف مینجمنٹ سائنسز پروفیسر ڈاکٹر جواد اقبال صاحب نے 2020 میں 2020 میں یہ ڈپارٹمنٹ اسلامیہ یونیورسٹی میں اسٹیبلش کیا. پورے پاکستان میں 10 سے کم یونیورسٹیز ہیں, 7-8 یونیورسٹیز ہیں جس میں ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم اینڈ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ. تو اس لحاظ سے یہ بہت یونیک ڈپارٹمنٹ ہے جس کا پرپس صرف اور صرف ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے. ہم تھرو ایجوکیشن, جو کہ BS ٹورزم اینڈ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ کی ڈگری ہم کروا رہے ہیں, اس کے تھرو اور تھرو ٹورزم ایکٹیویٹیز ہم ٹورزم کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ جو کیمپنگ فیسٹیول ہے یہ فرسٹ نیشنل کیمپنگ فیسٹیول ہے. ہمارا ایم ہے کہ یہ پاکستان کا ایک فلیگ شپ ٹورزم ایونٹ بن جائے. آنے والے 3-4 سالوں میں انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ یہ بالکل جس طرح چولیستان ڈیزرٹ جیپ ریلی ہے یہ اس لیول کا کیمپنگ فیسٹیول بن جائے. اس سال بھی پورے پاکستان سے 200 سے زیادہ ٹورسٹ یہاں پہ تشریف لے کر آئے ہیں, اور ان ٹورسٹ کا تعلق ملک بھر کے تمام شہروں سے ہے. اس میں ہمارے پاس آج ڈیرہ بگٹی سے لوگ آئے ہیں, کوئٹہ سے, کراچی سے, سندھ کے بہت سارے دوسرے شہروں سے, ملتان, ڈی خان, جہلوم, لاہور, سرگودا, ایون نیلم, آزاد کشمیر سے, شادرہ سے, چترال سے اور گلگت تک سے لوگ آئے ہیں. اس میں ہمارے پاس فارنرز بھی موجود ہیں, گریس سے لوگ آئے ہیں اور ساتھ میں ناروے سے لوگ آئے ہیں. تو اس کا پرپس صرف اور صرف ایک ہے کہ ہم نے ونٹر ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے. ونٹر کا وہ سیزن پاکستان میں ہے جس میں کہ ہمارا پورا نارتھ جو ہے ڈیو ٹو ہیوی ویدر کلوز ہو جاتا ہے یا مشکل ہو جاتا ہے وہاں پہ جانا. تو اس ٹائم پہ بہاولپور اور اس کا ریجن اور ساؤتھ پنجاب موسٹ اٹریکٹیو ٹورزم ڈیسٹینیشن بن جاتی ہے پاکستانیوں کے لیے. تو ہم نے ونٹر ٹورزم یا سرمائی سیاحت کو بہاولپور میں پروموٹ کرنا ہے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی اس طرح کے ایونٹس ہم نے کرواتے رہنا ہے.
بہت شکریہ. یقیناً ایسے ہے کہ وردی وائس چانسلر اسلامیہ یونیورسٹی آف بھاولپور پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب کی وی این کے مطابق جس طرح ابھی بات کر رہے تھے کہ پروفیسر ڈاکٹر جواد اقبال صاحب جو ڈین فیکلٹی آف مینجمنٹ سائنسز ہیں وہ مل کے اس طرح کے ایونٹ جو ہیں اب شروع ہو چکے ہیں. اور یہ پہلا نیشنل کیمپنگ فیسٹیول تھا جس کے اوپر بڑی خوبصورت سی کلچرل نائٹ کا انعقاد کیا گیا. اور خاص طور پر جو ملک بھر سے یہاں پر سیاح آئے ہیں ابھی انہوں نے بھاولپور کا وزٹ کرنا ہے, بھاولپور کے خوبصورت مقامات جو ہے وہ انہوں نے دیکھنے ہیں. تو IUB نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے اور معلومات کے لیے دیکھتے رہیے IUB نیوز.